سرکار کے روزے پر وہ رحمت باری ہے، سرکار کے روزے پر، سرکار کے روزے پر وہ رحمت باری ہے، ہر دیکھنے والے پر ایک کیف ستاری ہے۔ اے میرے علی دین پر نور وسیلے سے، فیضان نبی سرور ہر دم یہ جاری ہے۔ کہتا ہے مہین الحق، کہتا ہے مہین الحق، واعظ دنیا کا یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے، ہم نے تو مدینے کو، ہم نے تو مدینے کو ہر حال میں جانا ہے، ہم نے تو مدینے کو ہر حال میں جانا ہے، سرکار کے قدموں کو بھی جانا ہے، ہم نے تو مدینے کو۔ اور آقا کی یہ نگری ہے ایک خلد بری واللہ، کہ ماحول بھی دلکش ہے، ماحول بھی دلکش ہے، ماحول بھی دلکش ہے، منظر بھی سوانا ہے، ہم نے تو مدینے کو ہر حال میں جانا ہے، سرکار کے قدموں میں۔ اور جس شے کی تمنا ہو مانگو وہ عطا ہوگی، جس شے کی تمنا ہو مانگو وہ عطا ہوگی، کہ قاسم کا دوارا ہے، قاسم کا دوارا ہے، قاسم کا دوارا ہے، لجپال گھرانا ہے، ہم نے تو مدینے کو۔ اور ہر سچا غلام ان کا کہتا ہے عقیدت سے، ہر سچا غلام ان کا کہتا ہے عقیدت سے، کہ زہرا تیرے قدموں میں، سیدہ تیرے قدموں میں، سیدہ تیرے قدموں میں، بے کس کا ٹھکانا ہے، سیدہ تیرے قدموں میں، بے کس کا ٹھکانا
हमने तो मदीने को, और सद शुक्र मोहिनुल हक इस बात पे शादा हूँ, सद शुक्र मोहिनुल हक इस बात पे शादा हूँ, हसनैन के नाना से, हसनैन के नाना से, हसनैन के नाना से इखलास पुराना है, हमने तो मदीने को हर हाल में जाना है, सरकार के कदमों में पलकों को बिछाना है, हमने तो मदीने को। जी।